ہمارا جو اتنا بڑا ریسٹورنٹ ہے اس کو ہمارے لیے چلانا بہت مشکل تھا. ہم نے اس کو بند کیا تقریباً 5 ماہ کے بعد ہم اس کو دوبارہ سے ری اوپن کر رہے ہیں. یہ 5 ماہ ہم نے جس طرح گزارے ہیں ہم لوگوں نے, یعنی ہمارے لوگ جو جونیئر لیولس پہ ہیں زیادہ سفر کرتے رہے ہیں. برے گزرے, ایک تو بیماری کی وجہ سے اور دوسرا یہ فائنینشلی بھی بہت مشکلات کا سامنا ہوا, بے روزگاری کافی بڑھ گئی تھی. جب سے کرونا اسٹارٹ ہوا تھا ہمارا ریسٹورینٹ بن رہے ہیں 4 سے 5 مہینے, تو ظاہر سی بات ہے جتنے بھی ہمارے امپلائیز تھے تو وہ سارے وائن اپ ہو چکے تھے یہاں سے. ان کے راشن کا بندوبست کرنا ان کے لیے ہمارے آنر کی طرف سے کچھ تھا. مختلف آنرز ریسٹورینٹ والے تھے جو اپنے طور پہ کر رہے تھے, کنٹریبیوشن کر رہے تھے, تو یہ ان کا ایک بڑا پن تھا کہ جس کی وجہ سے انہوں نے اپنے طور پہ جو کنٹریبیوشن کر سکتے تھے. لیکن یہ کہ ریسٹورینٹ انڈسٹری پوری طرح بند ہو چکی تھی تقریباً آلموسٹ. ہمارے ریسٹورینٹ کی سیٹنگ کیپیسٹی جو ہے مور دین 320 ہے آؤٹ سائڈ ملا کے, تو 320 کے ہم 150 یا 160 تک ہی جائیں گے, جس میں کہ بٹوین دا ٹیبلس جو ہے وہ بھی ڈسٹینس کا ہوگا 6 میٹر کا. ایک ٹیبل کے اوپر ہم مثال کے طور پہ 4 کی ٹیبل ہے تو ہم وہاں پہ 2 لوگ بٹھائیں گے, اور جہاں پہ اگر 6 کی ٹیبل ہے تو وہاں پہ 3 لوگ, اور اسی طرح اگر گریجولی کرتے کرتے اگر 10 کی ٹیبل ہے تو وہاں پہ 5 لوگ بٹھائیں گے. باقی جو ریسٹورینٹ کے مینیوز اور دوسری جو سروس ایس او پیز ہیں وہ بھی ڈیزائن کی ہیں پوری, کہ انٹرنس میں ہمارے ویلے والوں کے پاس بھی ڈس انفیکشن اسپریز ہوں, گارڈ کے پاس ڈس انفیکشن اسپرے کے ساتھ ساتھ ٹیمپریچر گن بھی ہو, تھرمل گن جس کو کہتے ہیں وہ بھی ہو, تاکہ گیسٹ آئے اس کا پہلے ٹیمپریچر لیں گے ہم. ابھی شکر ہے کہ یہ ہم اوپننگ کی طرف جا رہے ہیں, خدا کا بہت شکر ہے, تو جیسے ہی اوپن ہوگا تو ہوپ فلی یہ زیادہ اچھا ہو جائے گا. اگر ہم نے آج کمپرومائز کر لیا تو ہم کل اپنا کل کھو دیں گے, تو ریسٹورینٹ انڈسٹری کا کل ہم نہیں کھونا چاہ رہے. ہم چاہ رہے ہیں کہ ریسٹورینٹ انڈسٹری دوبارہ سے عروج پہ جائے,